تاکہ ان کو اس دنیا میں بھی عزت دے, اس دنیا میں بھی عزت دے. خدا سب کے شرم حیا پردے رکھے. خدا ہم سب کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, اس کے غلامی, اس کے خدمت گار رکھے. خدا آنے والے غم و تکلیفوں سے بچائے. خدا مساکینوں کو اس دنیا میں بھی عزت دے, اس دنیا میں بھی عزت دے. خدا جس مساکینوں کے گھر آباد نہیں, اس کے گھر آباد کرے. اس گھر میں نارینا الواد نہیں, خدا اس کو نارینا الواد سے نوازے. خدا مساکینوں کو مساکین پہ قائم رکھے. خدا مساکینوں کو مساکین کی سمجھ دے اور مساکین پہ ایسا چلا دے اس پر ہم سے خواجہ غریب النواز بابا علی صاحب بادشاہ صاحب راضی ہو. خدا ہم سب کو پورے کام پوری عقیدوں سے بچائے, پوری صحبت پورے لوگوں سے بچائے, آنے والے غم و تکلیفوں سے بچائے. خدا ہم لوگ اپنی حفاظت نہیں کر سکتے, آپ ہماری حفاظت کریں. خدا جو لوگ مسکینی کے اندر غلط باتیں پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں, خدا اس لوگ ہدایت دے. ہدایت دے میں تو خدا سب کو تباہ برباد کرے. خدا ہم لوگ اپنے آپ کو نہیں بچا سکتے, آپ ہمیں بچائے. خدا ہم لوگ اپنی حفاظت نہیں کر سکتے, آپ ہماری حفاظت کریں. خدایا بابا جی کی دعا سے, خواجہ غریب النواز کی دعاؤں سے, خدایا بابا جی صاحب یہ آپ کے آپ کے آپ کے مساکین ہیں, یہ مسکینی بھی آپ کی ہے, دقت بھی آپ کا ہے. بابا جی صاحب اس لوگوں کا خود عبادت کرنا, اس لوگوں پہ خود نیک نظر رکھنا, اور ہم سب کو اپنے رحم اور اپنے نیک نظر میں رکھنا. بابا جی صاحب خواجہ غریب النواز کی دعاؤں خالد صاحب کے قدم رکھنا, اس لوگوں کے ہر دلی مقصد خدا کا پورا کرنا. بابا جی کی در سے, صحبت سے, نسبت سے خدا کسی کو بے نواح نہ لے جایا کرے. خدا مساکینوں کو گرم گرم مقام مقام پر کمرے کمرے نصیب کرے. خدایا ہمارے ملک پاکستان میں امن قائم کرے. خدا پاکستان اسلام کے دشمنوں کو تباہ برباد کرے. خدا ہمارے ملک پاکستان کو قیامت تک قائم ہدایہ کو رکھے. خدا ہمارے ملک میں اس لوگ کو طاقت, اس لوگ کو بادشاہی نصیب کرے جو ہمارے ملک اور قوم کے ساتھ خدا مخلص ہو. خدا جو ہمارے ملک اور قوم کے ساتھ مخلص نہیں ہے, خدا سب کو تباہ برباد کرے. اس دنیا میں بھی عزت دے, اس دنیا میں بھی عزت دے. خدا سب کے شرم حیا پردے رکھے, سب کو اپنے رحم اور اپنے مہربانی میں رکھے. خدا افغانستان میں بھی امن قائم کرے. خدا افغانستان کے مساکینوں کی ہر مشکل آسان کرے. خدا افغانستان کے مساکین, جتنے مساکین پاکستان میں آئے ہیں جس مقصد کے لیے, خدا وہ مقصد پورا کرے. خدا اس لوگوں کو کامیابی و کامرانی نصیب کرے. خدا مساکینوں کی افغانستان میں جتنی بھی پریشانی ہے, تکالیف ہے, ختم کے جو